جس طرح ہمیں ڈیوائیڈ کر کے اور ہمیں باقاعدہ طور پہ ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے اور ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ جو پریکٹسنگ لائرز ہیں وہ بار کونسل کی سیاست میں نہیں آتے تھوڑا سا ڈیفرنٹ رول ہے پنجاب بار کا فائیو ایئرس کا ٹینور ہے اس میں سیریس بزنس ہے ایز کمپیئر ٹو ڈسٹک بار الیکشنز اینڈ لاہور ہائی کورٹ بار الیکشنز اگر ہسپتالوں کے ساتھ ٹیچنگ میڈیکل کالجز ہو سکتے ہیں تو ہمارے لاء کالجز کچیریوں سے دور کیوں ہیں پنجاب بار کونسل اب بہت اچھا کام کر رہی ہے ٹریننگز کروا رہی ہے اچھا جی میں ٹریننگز کے حق میں نہیں ہوں وکلا جو ہیں وہ ان کو بڑا ایکٹیولی پولیٹکس میں پارٹسپیٹ کرنا چاہیے پہلے دن سے میں بھی ایک عام سا وکیل ہوں سول کورٹ کے ہر باہروم میں بیٹھتا ہوں ہم لوگ شام کو لاہور کے ہر تھڑے پہ بیٹھ کے چائے پیتے ہیں ہے سیاست سے تعلق تو فقط اتنا ہے کہ کوئی کم میرے شہر کا سلطان نہ ہو السلام علیکم ناظرین قانون دان کے ساتھ میں ہوں مہر محمد عزیز ناظرین ہمارے آج کے پوڈکاسٹ میں ہمارے مہمان ہیں جناب رانا حسیب احمد خان صاحب آپ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں آج ہم ان سے جانیں گے ان کے بارے میں اور پنجاب بار کاؤنسل کے الیکشنز آ رہے ہیں اس میں ایک, ایک امیدوار ہیں اور اس حوالے سے ان کے بارے میں ان سے بات کریں گے السلام علیکم سر جی والیکم السلام سر کیا حال آپ کا ٹھیک ہے الحمدللہ جی بہت سر جیسے کہ بہت ابھی آپ پنجاب بار کا الیکشن کنٹیسٹ کرنے والے ہیں یہ تو ہم بعد میں بات کریں گے سب سے پہلے آپ نے بتائیے گا آپ کی ایجوکیشن اور آپ کا وکالت کا آغاز کیسے ہوا جی ایجوکیشن میری جی سکولنگ میری گیرزن سکول uh, کی ہے آرمی پبلک سکول اینڈ دین گیرزن بوائز ہائی سکول سے میں نے میٹرک کیا اس کے بعد میں ایف سی کالج گیا وہاں سے گریجویشن کی پنجاب لاء کالج سے میں نے اپنی قانون کی ڈگری حاصل کی اس کے بعد uh, میں نے پریکٹس میں انٹرن uh, شپ کی میں نے اظہر uh, صدیق صاحب کے پاس اور اس کے بعد باقاعدہ طور پہ پر انہیں پریکٹس کا آغاز کیا راشدین نواز کسوری میرے استاد ہیں آ, 99 سے 2004 تک ممبر پنجاب بار کونسل رہے ہیں جی اور آ, چونکہ راشدین نواز کسوری صاحب بینکنگ کارپوریٹ کا کام کرتے تھے تو میں ان کا شاگرد ہونے کے ناتے تو میرے حصے میں وہی وکالت آئی میرا زیادہ کام بینکنگ کا بینکنگ لوز کا وائٹ کالر کرائم پروسیکوشن اینڈ سول کا میرا کام ہے جی سر آپ نے بتایا بینکنگ کا کام کرتے ہیں اس میں انڈیویژلس کی طرف سے یا بینکس کی طرف سے زیادہ جی بینکنگ کے کام میں میرے پاس زیادہ بینکس کی طرف سے کام ہے اور جن بینکس کے میں پینل پہ نہیں ہوں ان میں میں پھر ان کے خلاف اپیر ہوتا ہوں کسٹمرز کو ریپریزنٹ کرتا ہوں سر بینکنگ لا سے میرے دماغ میں ایک سوال تھا جو بینکنگ کی جو ایگزیکیوشن ہوتی ہے یہ سیم جس طرح سول ایگزیکیوشن ہے اسی طرح ہوتی ہے یا پھر یہ ڈیفرنٹ ہے Uh, جو بینکنگ کا قانون ہے فائنینشیل انسٹیٹیوشن ریکوری آف فینانس آرڈیننس 2001 اس کے مطابق جو ایکسیکیوشن ہے وہ آرڈر اکیس سی پی سی کے مطابق چلتی ہے تو اس میں ایکسیکیوشن کے لیے جتنے بھی پیرامیٹرز ہیں اور جتنے بھی سٹیپس ہیں وہ سارے کے سارے سی پی سی کے فالو ہوتے ہیں اور uh, uh, تھوڑا سا كوئک ایكسیكیوشن پروسیجر ہے اس كمپیئر ٹو سول کیونکہ سول میں آپ کو پتہ ہے بڑا مشہور مقولہ ہے کہ ایگنی آف دا لیٹگینٹ بگنز این ایکسیوشن تو اس میں ایکسیكیوشن تھوڑی سی ذرا تیز ہے باقی جو گوان ہوتی ہے وہ آرڈر ایک کس کے تحتی ہوتی ہے جی سر یہ تو ہو گئی بات پروفیشنل بات جی. سر اب بتائیے گا پولیٹكس کی طرف آپ کا رجحان کس طرح بنا بار پولیٹكس گزارش یہ ہے کہ دوہزار پانچ میں بقاعدہ باقاعدہ طور پہ وقالت میں آیا اور جب سے میں وقالت میں آیا میرے دوست ہیں میرے کنٹیمپریریز ہیں اور ان کے ساتھ میں نے مطلب جس طرح انہوں نے مجھے ہم بتاتے گئے ہم اکٹھے سیاست کی ہم نے ہمیشہ اور میں نے کبھی الیکشن نہیں کنٹیسٹ کیا میں پہلی دفعہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں اس دفعہ میرے دوستوں نے اب میں پچھلے سال اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے میں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہو گیا ہوں جو کہ ایک وکیل کی معراج ہوتی ہے یہ ہمیشہ آنر ہوتا ہے اور یہ اللہ کی مہربانی کی وجہ سے ہوا اور دوستوں نے مجھے اب یہ کہا کہ بھئی آپ نے کافی وکالت کر لی ہے تو اب آپ تھوڑا سا پروفیشن کو بھی سرو کریں اپنی کمیونٹی کو سرو کریں اور اس میں جو پنجاب بار کونسل کا فورم ہے آپ کو اندازہ ہوگا جو ہمارا قانون ہے پنجاب بار کونسل کا اس میں جو پنجاب بار کونسل کا مین رول ہے وہ uh, وکلا کے لیے لیجسلیشن کرنا ان کو ایز اے مدر آف آل بار ان کو ایڈمنسٹر کرنا اور ان کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا شامل ہے جو کہ ایک میرے نزدیک بینگ اے پریکٹسنگ وکیل میرے نزدیک یہ ایک بہت ہی آنریبل uh, کام ہے اور اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنی بیس سال کی وکالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ایکسپیرینسز کو دیکھتے ہوئے جو میں نے خود ایز اے لائر ایکسپیرینس کیا میں اپنی کمیونٹی کو کچھ سروس دے سکتا ہوں اس وجہ سے پنجاب بار کونسل لاہور سیٹ کا میں امیدوار ہوں سر زیادہ دیکھا یہ جاتا ہے جو پروفیشنل وکیل جو وکالت کرتا ہے وہ سیاست نہیں کرتا پھر اور جو وکیل سیاست کی طرف ہوتے ہیں وہ وکالت کی طرف ان کا رجحان تھوڑا کم ہوتا ہے آپ پروفیشنل کام کرتے کرتے پھر ایک دم سیاست میں اس کی کوئی خاص وجہ جی آپ درست ہیں اور اگر آپ میں نے دو ہزار پانچ میں آغاز کیا اپنی وکالت کا تو اس وقت پنجاب بار کا جو نارمل کلیچر تھا وہ کافی ڈیفرنٹ تھا ایز کمپیئر ٹو یہ جو آج ہماری بار کونسل ہے یہ جو سے پچھلی تھی سارے ہمارے کلیگ ہیں سارے ہمارے لیے قابل احترام ہیں لیکن گزارش یہ ہے کہ اگر جو پریکٹسنگ وکیل ہے وہ اس ادارے میں جو کہ مدر آف آل بارز ہے تمام ڈسٹک بارز ہائی کورٹ بار سب کی جو مدر بار ہے وہ ہے پنجاب بار کونسل اس میں نہیں آئیں گے تو پھر وہی وہ کچھ ہوگا جو آج کل ہم اپنے بکلا کے ساتھ دیکھ رہے ہیں جس طرح ہمیں ڈیوائیڈ کر کے اور ہمیں باقاعدہ طور پہ ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے اور ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کی وجہ یہی یہ ہے کہ جو پریکٹسنگ لائرز ہیں وہ بار کونسل کی سیاست میں نہیں آتے یا کسی بھی سیاست میں نہیں آتے میں آپ کو اس کی تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں گزارش یہ ہے کہ اگر میں پراپرٹی ڈیلر ہوں یا میں کوئی بھی ایسا کام کرتا ہوں جس میں میں وکالت سے منسلک نہیں ہو رہا عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہا اور میں الیکٹ ہو جاتا ہوں اور میں واپس اپنے کام پہ چلا جاتا ہوں تو جب تک میں سول کورٹ کی راہداریوں سے نہیں گزروں گا سیشن کورٹ کی راہداریوں سے نہیں گزروں گا اپنے واپس کیس اٹینڈ کرنے کے لیے تو سے کوئی سوال نہیں کر سکے گا جو پروفیشنل وکیل ہے اس کا سیاست میں آنا اس لیے ضروری ہے کہ وہ الیکٹ ہو کے غائب اپنے بزنس پہ واپس نہیں جائے گا وہ عدالتوں سے منسلک رہے گا وہ اپنے کیس اٹینڈ کرے گا وہ اپنے ان موسموں کو جنہوں نے اس کو ووٹ دیا ہے ان کو فیس کرے گا اور ان کے حل سوال کا جواب دے گا اس پہ مورل پریشر بلٹ ہوگا اس پہ سوشل پریشر بلٹ ہوگا اور وہ بہتر پرفارم کرے گا تو آپ کی بات اپنی جگہ پہ میں آپ کی رائے کا احترام کرتا ہوں لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے اور جو میں نے کمپین کرتے مجھے چھ آٹھ مہینے ہو گئے اس میں نے آبزرو کیا ہے کہ ہمارے جو وکلا جو پروفیشن سے منسلک ہیں اور اچھی ان کی وکالت ہے ان کو کمیونٹی کو سرو کرنے کے لیے آگے آئیں گے تو اس کے بعد یہ ہمارے حالات آل ٹوگیدر چینج ہو جائیں گے سر ایک بڑی عام سی بات ہے وکلا میں کہ اگر کوئی بندہ وکیل بار عہدے دار بن جاتا ہے اس کے بعد اس کی وکالت کو چار چاند لگ جاتے ہیں کیا یہ بات درست ہے uh, جی اب درست ہمارے یہ جو پنجاب بار پہ تو یہ اپلائی نہیں کرتا جو ہمارے ڈسٹک بار کے الیکشنز ہیں جو کہ ون ایئر کے لیے ہوتے ہیں یا ہائی کورٹ بار کے الیکشنز ہیں اس میں ہوتے ہیں اور اس کی وجوہات یہ ہوتی ہیں کہ وہ چونکہ عہدے دار ہوتے ہیں اور وہ ان کا انٹریکشن ہوتا ہے تو وہ ظاہرہ جا کے پھر ججز سے بہتر طور پر ریلیف لے پاتے ہیں اور اس وجہ سے ان کی وکالت بہتر ہوتی ہے لیکن پنجاب بار میں چونکہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ رول ہے پنجاب بار کا فائیو ایئرز کا ٹینیور ہے اس میں آ, آ, سیریس بزنس ہے ایس کمپیئر ٹو ڈسٹک بار الیکشنز اینڈ لاہور ہائی کورٹ بار الیکشنز تو اس میں وکالت بہتر آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یوزلی جو ایک وکیل ہوتا ہے اس کا جو انٹریکشن ہوتا ہے وہ اس کے کلائنٹ سے ہوتا ہے اور ہاں ہم کمپین کرتے ہیں ہم بڑے آ, وسیع پیمانے پہ اپنے دوستوں سے ملتے ہیں ہمارا الیکشن پورے ڈویژن کا ہے لاہور شیخو پورہ ننکانہ کوٹ سانگلہ قصور پتوں کی چونیا اور کوٹ رادھا اب میں چونکہ اللہ کی مہربانی سے ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہوں بہت سارے وکیل میرے دوست جن کے پاس سپریم کورٹ کے لائسنس نہیں ہیں مجھ سے پراپوزیشنس پوچھتے ہیں اس خواہش کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم آپ کو آ, انگیج کرنا چاہتے ہیں وہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں اس حوالے سے آپ تو پروفیشنل وکیل کو یہ فائدہ ہے آ, پھر بات وہی آ جائے گی کہ جو پروفیشنل وکیل ہے اس کو بالکل الیکشنز کا فائدہ ہے اور اس کا ٹنیور ختم ہونے کے بعد بھی اس کا امپیکٹ رہتا ہے جو وکلا حضرات پریکٹسنگ نہیں ہوتے ان کے لیے مسائل ہیں کہ دا مومنٹ وہ اپنی سیٹ سے ہٹتے ہیں ان سے سارے کیسز ختم ہو جاتے ہیں ان سے سر آپ نے ذکر کیا ابھی بار اسوسیشن کا سر بار اسوسیشن کے الیکشن کیوں نہیں تھوڑی سٹینڈنگ چاہیے تھی شروع میں کر سکتے تھے اس جی سے بھی تو اپنے پروفیشن کی کوئی بہتری کی طرف میں اپنے اپنے کنٹمپریز کے ساتھ میں نے سیاست کی ہے میں پروفیشنل وکیل ہوں میں نے اپنی وکالت کی طرف دھیان دی ہے سیاست ٹائم مانگتی ہے اور آپ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں جب تک آپ اپنے پروفیشن میں اسٹیبلش نہ ہو آپ اپنا تعارف نہ کرا سکیں آپ کو اپنی کمیونٹی کو ریپرزنٹ کرنے کے لیے میری رائے کے مطابق آپ کو مشکل پیش آتی ہے اگر آپ اپنی وکالت میں اسٹیبلش ہیں اور آپ بہتر طور پہ کورٹوں میں ریپریزنٹ کر رہے ہیں آپ ایک بہتر وکیل بن گئے ہیں تو پھر آپ کے پاس آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ اپنے جو آپ کے دوست ہیں کہ میں آپ کو ریپریزنٹ کرنا چاہتا ہوں हुँ. ان کو ایکسپلین سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں تو اس وجہ سے میں نے پہلے کسی قسم کا الیکشن ذاتی طور پہ خود کنٹیسٹ نہیں کیا ہاں میرے دوست ہیں بڑے اچھے ان کے میں نے الیکشن میں کنٹیسٹ کیا ہے ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں اور اللہ نے ہمیشہ الحمدللہ اللہ کی مہربانی سے اللہ نے ہمیشہ عزت سے نوازا جی سر جس طرح ابھی ہم ذکر رہے تھے کمپین کا اب پنجاب بار کا الیکشن ہے کافی بڑا الیکشن ہے کافی جگہ ٹریولنگ ہے سر ایکسپینسز بھی اسی حساب سے ہیں اب اس کمپین کی پوری ٹینیور میں نہ آپ اپنی پریکٹس کر سک رہے ہیں ایکٹیولی اس طرح تو سر آپ ایکسپینسز کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ اتنا مہنگا الیکشن ہو گیا اور اس کو کس طرح کم کیا جا سکتا ہے یہ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے یہ ایک جو پروفیشنل ہمارے دوست ہیں ان کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے اور ان کو میں ہمیشہ سے یہ جواب دیتا ہوں دیکھیں میری اس ٹائم بیس سال کی وکالت ہے بیس سال کی وکالت میں میں اپنے دوستوں کے ساتھ چلا ہوں سیاسی طور پہ پروفیشنلی میرا جو ان کے ساتھ کنڈکٹ ہے میرے اپوزٹ کونسلز کے ساتھ جو میرے ساتھ عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں ان کے ساتھ اور وہ مجھے ریٹرن ہوتا ہے پھر بات وہیں پہ آ جائے گی آپ کہیں گے کہ میں ریپٹیشن کر رہا ہوں لیکن میں اگر آئی ایم ناٹ اے پریکٹسنگ لوئر اور میں کسی اور کام میں ہوں کوئی کسی بھی اور پروفیشن میں ہوں میرا کوئی تعارف نہیں ہے تو پھر مجھے لوگوں سے انٹریکشن کرنے کے لیے ان کے ساتھ کھانے کی میز کی ٹیبلوں پہ بیٹھنا پڑے گا اور میرے ایکسپینس بڑھیں گے میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن بالکل ایکسپینسو نہیں ہے کیونکہ آپ کے دوست جو آپ کے ساتھ چل رہے ہیں وہ بھی آپ کی کمائی ہے ٹھیک ہے جی گزارش یہ ہے کہ آپ جب اپنے دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اس وقت آپ کے پاس دنیا میں سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ آپ کا وقت ہے ابھی میں آپ کے ساتھ پچیس منٹ پہلے آپ میرے سے مخاطب ہوئے میں آپ کو جتنے مرضی پیسے دے دوں آپ وہ وقت واپس نہیں لے کے آ سکتے تو ہم نے اپنے دوستوں کے ساتھ وقت گزارا ہوا جی ہم نے آ, آ, پروفیشنلی معاملات کو دیکھا ہوئے میرے دوست میرے ساتھ ہیں وہی وہ وہی وہ میری ساری کمپین کر رہے ہیں اور میں ذاتی طور پہ الیکشن آ, پیسوں کا نام نہیں ہے الیکشن آپ کے دوست آپ کے ساتھ ہونے چاہیے اور آپ کا الیکشن بہت اچھا ہو جاتا ہے سر اب آپ پنجاب بار کے الیکشن جب کنٹیسٹ کر رہے ہیں آپ کے ذہن میں کیا ریفارمز ہیں جو آپ وکلا کے لیے لانا چاہیں گے اگر آپ جیتیں اس کے بعد دیکھیں میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ میں نے بینگ اے یانگسٹر یا بینگ اے جونیئر کونسل جو مشکلات پیش کی جو میرے ساتھ پیش آئیں وہ سب سے پہلی مشکل یہ تھی کہ ہماری آ, ذہنی طور پہ کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کی گئی ٹھیک ہے جی اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں وقالت ایک پروفیشنل ڈگری ہے جس طرح ڈاکٹری ایک پروفیشنل ڈگری ہے اگر ہسپتالوں کے ساتھ ٹیچنگ میڈیکل کالجز ہو سکتے ہیں تو ہمارے لا کالجز کچہریوں سے دور کیوں ہیں اب جب ہمیں لاؤ پڑھایا جا رہا ہوتا ہے تو ہمیں لا ڈیننگز اور مطلب سیل اور اس طرح کے قانون داروں کے بارے میں بتایا جا رہا ہوتا ہے جب ہم پروفیشن میں آتے ہیں تو ہمیں آل ٹوگیدر ڈیفرنٹ پریکٹیکل چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ بار کو بینگ اے اتھارٹی چاہیے یہ کہ جو کورٹ کورس ہیں ان کو لاؤ کالجز کے قریب کریں پہلی بات دوسری بات پنجاب بار کاؤنسل اب بہت اچھا کام کر رہی ہے ٹریننگز کروا رہی ہے اچھا جی میں ٹریننگز کے حق میں نہیں ہوں میں اس حق میں ہوں کہ کوئی بھی سینئر کاؤنسل جو کہ ایک سکسیزفل لائر ہے اس کے ساتھ انٹر ایکٹیو سیشنز کیے جائیں ان سے سوال جواب کیے جائیں ایک ینگ کاؤنسل وکیل صاحب سے آ کے یہ پوچھے کہ سر جب آپ وکالت میں آئے تو آپ کو کیا ڈیفیکلٹیز فیس ہوئیں اب کوئی بھی نیا لائر جب آتا ہے تو اس کی کسی قسم کی کیریئر ہی نہیں ہوتی ہے آپ نے کس سائٹ پہ پریکٹس کرنی ہے سول ہے کریمنل ہے اسپیشل لاؤز ہے بینکنگ ہے کسٹم ہے سیلز ٹیکس ہے نارکوٹکس ہے اچھا دو سے تین سال ضائع کرنے کی بات آفٹر سیونٹی ایئرز آف ایجوکیشن دو سے تین سال ضائع کرنے کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے تو آپ تو رانگ سائڈ پہ پریکٹس کر رہے تھے یہ چیزیں کیسے پتہ چلیں گی جب ہمارے ینگ دوست جو پروفیشن میں جوائن کرتے ہیں وہ اچھے وکیلوں کے ساتھ انٹریکٹیو سیشنز کریں گے اور میری خواہش ہے کہ میں ان انٹریکٹیو سیشنز کو پنجاب بار کانسل کی بلڈنگ سے باہر نکال کے شاہ کوٹ سانگلا فروز والا ننکانہ شیخو پورا کسور پتو کی چونیاں لے کے جاؤں دیکھیں میں یہ نہیں چاہتا کہ میں کوئی موٹیویشن سپیکر لا کے اپنے نوجوان دوستوں کے سامنے کھڑا کر دوں نہیں میں انسپریشنل سپیکرز لے کے آؤں جن کو دیکھ کے وہ انسپریشن پکڑے اور وہ خواہش کرے کہ ہم ایسے ایسے وکیل بنے تو ایک تو میری خواہش یہ ہے کہ ہم اپنے جو نوجوان ہیں خاص طور پہ ان کا ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم پنجاب گورنمنٹ سے فیڈرل گورنمنٹ سے فیڈرل گورنمنٹ کا ٹریلینز آف بجٹ ٹریلینز آف روپیز کا بجٹ ہوتا ہے ہم کو تھوڑی اماؤنٹ کوئی دس ملین بیس ملین ان سے سالانہ گرانٹ لیں اور جو ہمارے یان دوست ہیں ان کا ہم ایک سٹائپنڈ لگائیں پیٹرول ایکسپینسز کا کم از کم ان کے آنے جانے کا اور ایک جو آ, سینئر ہیں ان کو ایک یا میکسیمم دو ایسوسیٹ سلاؤں جن کو اسٹائپنڈ ملے آفٹر دیر ویریفیکیشن وہ جا کے اس اماؤنٹ کو ڈسپرس کر سکیں نہ کہ کوئی ایسا ہمارے دوست سینئر جو کہ دس ایسوسیٹ رکھ لیں اپنے پاس ٹھیک ہے جی دو کی پابندی ہونی چاہیے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں اور تیسری بات یہ ہے کہ اب ہمارا ہائی کورٹ مجھے ایکزیکٹ پتہ نہیں ہے مجھے کسی نے انفارم کیا ہے کہ پندرہ سے بیس ملین سالانہ کتابوں پہ خرچ کرتے ہیں اس میں میری گزارش یہ ہے کہ اب دنیا ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا چکی ہے ڈیجیٹل لائبریریز ہماری ایکسیس میں ہیں آسٹریلیا سے لے کے انگلینڈ سے لے کے کوریا سے لے کے چائنا تک کی ہر لائبریری انٹرنیٹ پہ ایکسیس میں ہے ان کی جو کاسٹ ہے وہ پاکستانی سالانہ پندرہ سے بیس لاکھ روپے لگتی اچھا اس کی ایکسیس پنجاب بار کونسل لے اور اس کو سبسیڈائز بہت ہی کم ریٹ پہ ہم اپنے جو وکلا ہیں ان کو پروائیڈ کریں دیکھیں ہم نے تو ایل ایل بی کر کے چھوڑ دیا لیکن ہمارے ساتھ کچھ ایسے وکلا ہیں جو کہ ایل ایل ایم کرتے ہیں آگے ایم فل کرتے ہیں پی ایچ ڈی کرتے ہیں ان کو بہت ہی ایکسپینسو پڑتی ہیں وہ لائبریری ہیں جب وہ انڈیویجول بیسز پہ لیتے ہیں اور جب ہم یہ کام شروع کریں گے تو ہمارا جو ہمارے جو بکلا ہیں ان کی ایز اے ہول انٹلیکچل گروتھ بڑھ جائے گی اور یہ جو دو تین کام ہے میں یہ نہیں سمجھتا کہ میں اللہ نے مجھے عزت دی تو یہ چار پانچ سال میں کمپلیٹ کر پاؤں گا لیکن ہاں یہ ہے کہ ہم ہمارے جب اب میں مڈل ایج پرسن ہوں ہمارے جب بچے اس پروفیشن میں آئیں گے تو وہ بہتر بہتر پروفیشن ہوگا جو کہ ہم اس وقت ریسنٹ ٹائمز میں فیس کر رہے ہیں سر آخر میں جو نوجوان وکلا ہے آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے کہ اپنی وکالت میں کتنے عرصے کے بعد آ کے سیاست میں آنا چاہیے دیکھیں بات یہ ہے کہ جو پالیٹکس ہے हुँ. وہ تو فنڈامنٹل right. uh, uh, رائٹ ہے وکلا جو ہیں وہ ان کو بڑا ایکٹیولی پولیٹکس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے پہلے دن سے اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کو اپنے رائٹس کا نہیں پتہ ہوگا اور آپ صحیح جگہ پہ اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ووٹ نہیں دے پائیں گے اور آپ پولیٹکس سے آل ٹوگیدر دور رہیں گے تو وہ آپ کا اپنا نقصان ہے کیونکہ جو ووٹ ہوتا ہے وہ آپ کی رائے ہوتی ہے اور کلیکٹیو رائے کے اوپر آپ کے نمائندے الیکٹ ہوتے ہیں اور وہ نمائندے آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اگر آپ پولیٹکس میں حصہ نہیں لیں گے تو آپ کی مرضی کے بغیر لوگ آئیں گے اور پھر آپ کسی قسم کا گلا نہیں کر سکتے کہ جی اب ہمارے یہ جو عہدے دار ہیں ہمیں وہ ریپریزنٹ نہیں کر رہے ہاں یہ میں آپ سے ایک بات کہوں گا کہ اپنا جو پروفیشن ہے اس پہ فوکس کریں کیونکہ پہلے دو سے تین سال بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں آپ نے جس میں اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے اور آپ فائنینشلی بھی اسٹیبلش ہوتے ہیں اور آپ اپنے اپنے آپ کو انٹلیکچولی بھی اسٹیبلش کرتے ہیں جہاں صاحب آپ جیسا ماشاءاللہ ایک پروفیشنل وکیل ایک سینئر وکیل میرے ایسے ایک نوجوان وکیل آپ جیسے ایک پروفیشنل وکیل کو اپروچ کرتے ہوئے گھبرائے گا کہ پتہ نہیں شاید آپ صرف بینکنگ کورٹ میں ہی پائے جاتے ہیں اور ویسے آپ تک رسائی ممکن نہیں ہے تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے گزارش یہ ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کسی بندے کے متعلق غلط فہمی اگر آپ نے پالنی ہو تو اس کو دور سے دیکھیں یا غرور سے دیکھیں دیکھیں یہ گزارش یہ ہے میں بھی ایک عام سا وکیل ہوں باہروم میں بیٹھتا ہوں سول کورٹ کے ہر بار روم میں بیٹھتا ہوں ہم لوگ شام کو لاہور کے ہر تھڑے پہ بیٹھ کے چائے پیتے ہیں ٹھیک ہے جی اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ بہترین چائے کہاں ملتی ہے وہ چائے شادرے سے ملتی ہے چائے وہ لنک روڈ سے ملتی ہے چائے وہ والٹن سے ملتی ہے ہم ادھر پائے جاتے ہیں فون نمبر میرا چوبیس گھنٹے آن ہوتا ہے جی اور کوئی بھی بندہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے لاہور کے ہم لوگ ہیں لاہور میں رہنے والے ہیں میرے جتنے دوست ہیں آپ جانتے ہوں گے فراز لون سیکٹری رہے ہیں نعیم جوان صاحب ہر ہر دل عزیز ہمارے سیکٹری رہے ہیں ہم تو بالکل مطلب ایکسیسیبل ہیں ہر حوالے سے اس میں آپ مطلب یہ نہ سوچیں اور الحمدللہ جب بھی ہماری کمیونٹی کو کوئی پرابلم ہوئی ہے جب بھی ہمیں کوئی ہم پہ زیادتی کی گئی ہے کمیونٹی نے احتجاج کیا ہے آنسو گیس گری ہے شیل گرے ہیں ہم اپنے دوستوں کے ساتھ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں اور آپ سمجھ لیں کہ یہی آسانیاں ہیں یہی ہمارا انٹریکشن ہے اپنے سارے دوستوں کے ساتھ وہ ینگسٹر ہوں یا سول کا کام کرنے والے ہوں یا کسی کچہری میں کام کرنے والے ہوں یا ہائی کورٹ میں کام کرنے والے ہوں ہمیں اسی وجہ سے دوست ہم پہ مہربانی کر رہے ہیں اور ہمیں الحمدللہ اس کا بڑا اچھا رسپانس آ رہا ہے جو ہم کمپین کر رہے ہیں الیکشن کی اپنی اس میں میں ایک چیز آپ کو مزید ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمارا جو مسکن ہے ہمارا جو گھر ہے وہ بارونز ہیں وہ ڈالتے ہیں اور مجھے الحمدللہ فخر ہے اس بات پہ کہ میں ایک ورکر اور مزدور وکیل ہوں جو کہ روز عدالتوں میں پایا جاتا ہوں اور کسی نے بھی اگر ہمیں کبھی بھی ملنا ہو ہمیں فون پر رابطہ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم روز اسی جگہ موجود ہوتے ہیں ران صاحب میں امید کرتا ہوں کہ آپ الیکشن بھرپور طریقے سے کنٹیسٹ کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دیں ایک میں لاسٹ بات کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ نے جو مجھ سے پہلا سوال کیا تھا سیاست والا میں ایک چھوٹا سا شعر سنانا چاہوں گا ہے سیاست سے تعلق تو فقط اتنا ہے کہ کوئی کم ظرف میرے شہر کا سلطان نہ ہو تھینک یو ویری مچ آپ کا بہت شکریہ